Thank you.
مسلمانی مدارس میں کہے کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر، اللہ آج کی رات اس کی قبولیت ہو جائے عمرے کے لیے حاضر ہو. سارے پڑھیے، سارے پڑھیے. کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر، کیا چیز ہے دنیا بھول گیا. جن کا ایمان تازہ ہوا وہ کہے سبحان اللہ. ایک بات تو میں پوچھنا بھول گیا مولانا سے، آپ کے یہ جو دوست ہیں اردو میں سننا پسند کرتے ہیں یا پنجابی میں یا سرائکی میں؟ سب سنتے ہیں، یہ میرے خیال میں کہیں اردو والے ہیں نا، اس لیے یا سارا کچھ مکس کر لیں، مکس کر لیں. ابھی پنجابی بھی میں پڑھوں گا، سرائکی بھی پڑھوں گا. میں نے زندگی میں نا آج پہلی دفعہ ایک نعت پڑھی خان گڑھ میں، وہ مجھے بھی اچھی لگی. زندگی میں پہلی دفعہ پڑھی. قاری صاحب، قاری مامدین صاحب، ابھی آج میں نے یہ زندگی میں پہلی دفعہ نعت پڑھی خان گڑھ میں، مجھے اتنی اچھی لگی. میں نے پھر مظفر گڑھ میں بھی پڑھی، لیکن مظفر گڑھ میں مجھ سے پڑھی کہ گئے گلا میرا ساتھ نہیں دے رہا تھا، ابھی بھی نہیں دے رہا، لیکن میرا دل کرتا ہے کہ یہاں بھی پڑھنا، کیونکہ ہے بالکل نیو کے نام ہے. تو پتہ نہیں آپ میرا گلا ساتھ دے گا کہ نہیں دے گا، پر پھر بھی میں پڑھتا ہوں، رسک لیتا ہوں، لے لوں رسک. پرانا کلام تو گلا ٹھیک بھی نہ بھی ہو پھر بھی چل جاتا ہے، نئے کلام کے لیے کلچر کو پتہ تھوڑا مشکل ہوتی ہے. اب آپ جیسے کہیں، نیا پڑھوں یا پرانا پڑھوں؟ چلے پھر میرے ساتھ پڑھیں. ہاں نہیں لگتا، نہیں لگتا دل، نہیں لگتا. اللہ، یہ بالکل نہیں ہوتا. تخیل دیکھیے، خدا کی قسم بندے کیسے دل کو ہلا کے رکھ دیتا یہ کلام. آپ کو جمال المدارس میں بیٹھے بیٹھے مکے مدینے کی سیر نہ ہو تو پھر کہنا، بیٹھے بیٹھے اگر مکے کی اور مدینے کی سیر نہ ہو تو مفتی فخرالدین ناصر صاحب کو کہہ دینا اس نعت صاحب کو نہ بلانا. اگر بیٹھے بیٹھے یہی بیٹھے سیر ہو جائے بس، پھر میرے ساتھ سبحان اللہ کی سلام. سبحان اللہ، جو مکہ مدینے کی سیر کرنا چاہتا ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ، میرے ساتھ پڑھیں گے تو سیر ہوگی نا. نہیں لگتا، نہیں لگتا دل، ہو گئی مکہ، اب آپ کی باری. مکے بنا دل نہیں لگتا، بابا بنا دل نہیں لگتا. مزاج مکے بنا کے کبھی نہیں لگتا، مکے بنا دل نہیں لگتا، بابا بنا دل نہیں لگتا. نہیں لگتا دل نہیں لگتا، بولو صاحب کے والد صاحب کی نظر کرتا ہوں. اچھی دیکھیے گا، میں ہر میں پاک کے گرد پھروں. ارے بھائی تجھے کیا مسئلہ ہے، تیرا دل کیوں نہیں لگتا؟ وہ کہتا ہے میں ہر میں پاک کے گرد پھروں، اللہ کے گھر کا طواف کروں، اللہ کے گھر کا طواف کروں، اور حجر اسود کو چھوں، تو ہاتھ نیچے کا پھر پڑتا ہوں. ہاں میں ہر میں پاک کے
اللہ کے گھر کا طواف کروں اور حجر اسود کو چھوؤں، زمزم کو اپنے منہ پہ ملوں، پھر مکے سے مدینے کو عاشق کیسے کر دے گا، ہر ایک ستون پہ نفل پڑھوں
अब आपकी तवज्जो, आप तड़प जाना, मैं आपको आपके लिए बात कहने चलो। हाँ हसरत से जाली तो देखो मैं बैठूं रियाज जन्नत में, बैठूं रियाज जन्नत में। गारी साहब देखना, इधर देखना सामने कितनी लाज मिलती है। मैं बैठूं तेरा नूरी नूरी चेहरा तेरी ताहा
निशानी तेरा नूरी नूरी चेहरा तेरी ताह पाक निशानी खत्म नबूवत का दीवाना अगली बात पे हाथ उठाएगा तेरा नूरी नूरी चेहरा तेरी ताह पाक निशानी मौलाना आपके वाले साहब के लिए एक और शेर जेड़ा नूरी अदा सुल्ताने जेड़ा नूरी अदा सुल्ताने ओदा नाम की है जिब्रील शुक्र आ होड़ में होते खानगढ़ पूछिया भी नूरी अदा सुल्तान ओदा की नाम है एक बंदा ने मने कहता है हजरत इब्राहिम ये होड़ दी गल सुभान अल्लाह
ایک صحابی آیا امی عائشہ کے پاس، کہتا امی نبی کی سیرت تو سناؤ، نبی کی شان تو سناؤ. آگے سے امی نے کیا جواب دیا؟ جس بندے نے مولانا زیاد عمر فاروق کی شہید رحمت اللہ علیہ کی تقریر سن لیا نا، ان کی تقریر کا جملہ نعت میں لے کے آ رہا ہوں، اچھا لگے تو ہاتھ اٹھانا. امی ایسا کہتی ہیں، تیرے حسن تھے محبوبا، تیرے حسن تھے محبوبا، تیرے حسن تھے محبوبا، خود یوسف بھی قربا. ساری رات پڑھوں گا مولانا، میں ساری رات پڑھوں، یقین کرو کہ اس جیسا شعر میرے پاس نہیں ہے، میں سارے نعت بھی پڑھوں. کون سا شعر ہے؟ مولانا میری نعت پڑھ گئی ہوئے کان کے ہاتھ پھیلا، کان کے ہاتھ پھیلنا شعر سمجھ آ رہا ہے. تیرے حسن تھے محبوبا، خود یوسف بھی.